بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ٹاپ اسٹائلش شرٹ ڈیزائنس پر ہے, اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہوئے ہیں. آپ اسے خود سے اپلائی کر سکتے ہیں, خود سے ڈیزائنس کر سکتے ہیں. آپ کوئی بھی کپڑا لیں, آپ اسے اسٹچ کریں گے, اس پہ بنچز لگا لیں گے, تو یہ آپ کے ڈیزائنز اس ان ویڈیوز کے ذریعے آپ اپنے کپڑوں کو اور زیادہ مزید خوبصورت بہتر بنا سکتے ہیں. اور یہ ویڈیو صرف جو ہیں سب کے لیے ہوتی ہیں, لیکن جو بوتیک کا کام کر رہی ہوتی ہیں یا جنہیں گھر میں اسٹچنگ کر رہی ہوتی ہیں, لیڈیز ماشاء اللہ ہنرمند بہت ہیں اور جو ہیں وہ بہت زیادہ محنتی ہیں, تو انہیں جو ہے وہ صرف آئیڈیاز لینے کی ہی بس ہنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. آئیڈیاز ہوں یا کوئی ویڈیو ہو تو وہ ہنٹ ہوتی ہے ان کے لیے. وہ انہیں دیکھ کے بہت ہی خوبصورت اور اس میں بھی مزید جو ہے وہ ڈیزائننگ کر لیتی ہیں, اور بہت ہی اپنے طریقے سے اچھے ڈیزائنز کر کے خوبصورت پہن اوڑھ کے نظر آ رہی ہوتی ہیں, اور یقین نہیں آ رہا ہوتا کہ یہ ان کی ڈیزائننگ ہے. تو ویورز, امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی انشاءاللہ بہت اچھی لگے گی, پسند آئے گی. لیکن میرے چینل کو آپ سبسکرائب ضرور کریں, اور بیل آئکن ہے بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ میری ویڈیو آپ کو مل جائیں. لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیں. لائک کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا, بس یہ ہے کہ حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے کسی کی, جو اگر محنت کر رہا ہے اگر آپ اس کی حوصلہ افزائی کریں گے تو یہ بہت اچھی بات ہے, تاکہ آپ کے لیے نیو ویڈیو بنا سکیں. تو ویورز اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا, میں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.